کا ہاشمی. فی الحال یہ آئے ہیں کروڑ پتی بننے, لیکن بننا چاہتے ہیں راشٹرپتی. جی ہاں, ارادے تو بہت نیک ہیں, صرف وہی نہیں, میرا ارادہ یہ بھی ہے کہ میں سائنس میں اچھی پڑھائی کروں, آگے ریسرچ کروں اور نوبل پرائز بھی جیتوں اپنے دیش کے لیے. تو ارادے تو بہت بڑے ہیں, خواب بہت بڑے ہیں, کوشش کرنا ہے کہ میں وہاں تک پہنچوں. اوکے, سب سے پہلے تو میں آپ کو تمام حیدرآبادیوں کی طرف سے سلام عرض کرنا چاہتا ہوں. جی, اور اگر آپ ان کو ہائی کہہ دیں میری طرف سے شہر حیدرآباد. اگر کیا اور ہائی بھی کر دیا. جی ہاں, پریشے کروا دوں ضرور کے والد صاحب کا, اور والد صاحب ہیں, والد صاحب ہیں, والدہ بھی ہیں. آزاد آپ کا بہت بہت آزاد جو ہے کہ آپ یہاں پر آئے, اور تالیوں کے ساتھ ہم ان کا سواگت کرتے ہیں. اتنے ورشوں سے آپ بھارت کی پوری جنتا کو انٹرٹین کرتے آئے ہیں, آج میں آپ کو انٹرٹین کرنا چاہتا ہوں. جی جی, تو میں آپ کو آپ ہی کی فلم کا ایک گانا سنانا چاہتا ہوں, کبھی کبھی کا میں پل دو پل کا شاعر ہوں, جو مما کا فیورٹ گانا ہے. تو اسی کے بولوں کو ہم نے ماڈیفائی کیا شو کے لیے. والدہ جی کا فیورٹ گانا ہے یہ. جی ہاں, آپ سنائیں گے ابھی. جی, میں پل دو پل کا کنٹسٹنٹ, پل دو پل میری کہانی ہے, پل دو پل میری ہستی ہے, پل دو پل یہ پریشانی ہے. میں پل دو پل کا کنٹسٹنٹ, مجھ سے پہلے کتنے لوگ آئے اور آ کر چلے گئے, کچھ رسمیں جیت کر چلے گئے, کچھ خالی ہاتھ ہی لوٹ گئے. وہ بھی اس شو کا قصہ تھے, میں بھی اس شو کا قصہ ہوں. آج تم سے جدا ہو جاؤں گا, جو اب تمہارا حصہ ہوں. میں پل دو پل کا کنٹسٹنٹ. بہت بہت سواگت آپ کا, اور یہ جو آپ نے کبھی کبھی کو توڑ موڑ کر کے آپ کو سنایا ہے, اس کے لیے بھی میں آپ کو شکریہ ادا کرتا ہوں. چلیے سجنا, اب ہم لیتے ہیں ایک چھوٹا سا بریک, لیکن بریک میں جانے سے پہلے آپ کو میں بتانا چاہتا ہوں کہ کون بنے گا کروڑ پتی میں بھاگ لینے کے لیے. دوسرے راؤنڈ سے جنرل رجسٹریشن کی لائن اس سمے کھلی ہوئی ہیں, اور ہم آپ سے روز ایک سوال پوچھ رہے ہیں, تو تیار ہو جائیے کیونکہ آنے والے بریک میں میں پوچھنے والا ہوں آج کا سوال. بہت بہت دھنیواد. ابھی حال ہی میں بھی فیس بک پہ گیا. جی ہاں, آپ کا پیجنے لائک نہیں کیا ابھی تک. میں نے سنتا کہ پہلے آپ کو دیکھوں, مل لوں, پھر جا کے لائک کروں گا ابھی. اچھا, کیا میں آپ کو انکل جی کہتے بلا سکتا ہوں؟ ہاں کیوں نہیں, بہت سے لوگ مجھے انکل بلاتے ہیں, بہت سے لوگ دادا بلاتے ہیں. نہیں انکل ٹھیک ہے, آگے بڑھیں گے. جی جی, 40,000 روپوں کے لیے بھتیجے جی, یہ آپ کا اگلا پرشن. گھر بیٹھے جیتے جیسپاٹ پرتیوگتا کا اگلا سوال ہے یہ, فلم دیوار و کلی کے مکھیہ نائک